वबरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफ उर-रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने सिविल यूनिवर्सिटियों से फारिग होने वाले फौजी उम्मीदवारों के छठे ट्रेनिंग सेशन की तकमील पर मुनक़िद की गई तकरीब में शिरकत की है। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा से मशरक़ वस्ता में अमन के अमल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी कोऑर्डिनेटर ने फ़लस्तीन के मौजूदा हालात पर बातचीत की है। अफ़गान मुसालहती कमेटी के सदर ने इस बात पर जोर दिया है कि कतर अफ़गानिस्तान में अमन की सालसी को आगे बढ़ाने के लिए एक कायदाना किरदार अदा करे। और अमरीकियों ने हूथियों से कहा है कि वो यमन में फौरी फायरबंदी कबूल कर लें। ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब इस्मुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने आज बिरादर मुल्क वफाकी जमहूरिया सोमालिया के सदर मोहम्मद अब्दुल्ला फरमाजो, जमहूरिया रवांडा के सदर पॉल कागामी और जमहूरिया बोरुंडी के सदर एवरेस्ट नदाइशीमी के नाम उनके मुल्कों के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात इरसाल किए हैं। साहिब इस्मुव अमीर ने कनाडा के कायम मकाम गवर्नर जनरल जनाब रिचर्ड वैगनर के नाम भी उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल सानी ने वफाकी जमहूरिया सोमालिया, जमहूरिया रवांडा और जमहूरिया बोरुंडी के सरबराहान के नाम उनके मुल्कों के यौम आज़ादी और कनाडा के गवर्नर जनरल के नाम उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगामात इरसाल किए हैं। इसी तरह वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने बिरादर मुल्क वफाकी जमहूरिया सोमालिया के वज़ीर आज़म जनाब मोहम्मद हुसैन रोबली, जमहूरिया रवांडा के वज़ीर आज़म डॉक्टर एडवर्ड निगरनीती और जमहूरिया बोरुंडी के वज़ीर आज़म जनाब एलन गियोम बुन्योनी के नाम उनके मुल्कों के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात इरसाल किए हैं। वज़ीर आज़म वज़ीर दाखिला ने कनाडा के वज़ीर आज़म जनाब जस्टिन ट्रूडो के नाम भी उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया है। वज़ीर आज़म वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने सिविल यूनिवर्सिटियों से फारिग तहसील होने वाले फौजी उम्मीदवारों की छठी खुसूसी ट्रेनिंग की तकमील पर मुनक़िद की जाने वाली तकरीब में शिरकत की है। यह तकरीब आज पुलिस के इंस्टीट्यूट में मुनक़िद की गई और वज़ीर आज़म वज़ीर दाखिला ने इस मौके पर नुमायां पोजीशनें हासिल करने वालों को, जिनकी कुल तादाद 64 है, इनामात से नवाजते हुए उनमें असनाद तक़सीम की। ये अफराद वज़ारत दाखिला के मुख्तलिफ शोबों और लखविया फोर्स के मुतवक्की अफसरान हैं। पुलिस कॉलेज की सुप्रीम काउंसिल के मेंबरान, वज़ारत दाखिला के इदारों के डायरेक्टर्स और आला अफसरान, लखविया के आला अफसरान और फारिग तहसील होने वालों के सरपरस्त भी आज की इस तकरीब में शरीक थे। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ममलकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद लातिया की सरपरस्ती में अहमद बिन मोहम्मद मिलिट्री कॉलेज ने फौजी डिप्लोमे की यूनिवर्सिटी की सतह के फौजी लोगों के डिप्लोमे, फौजी अफसरान के खुसूसी सेशन और इंजीनियरिंग के खुसूसी मिलिट्री डिप्लोमे का कोर्स मुकम्मल करने वाले तलबा की तकरीब तक़सीम असनाद मुनाक़िद की है। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी से आज दोहा में मशरक़ वस्ता में अमन के अमल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी कोऑर्डिनेटर जनाब टो वेंस लैंड ने मुलाकात की, जिसमें फ़लस्तीन के मौजूदा हालात, फ़लस्तीनियों को इमदाद की फराहमी के तरीक़ाकार और इस बारे में कतर और अक़वाम मुत्तहिदा की मुश्तरका कोशिशों का जायज़ा लिया गया। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा ने इस मुलाकात में फ़लस्तीन के मुनसिफ़ाना मसले,
برادر فلسطینی عوام کے قانونی حقوق، ان کے دینی حقوق اور 1967 کی سرحدوں کے مطابق ان کی آزاد فلسطینی اسٹیٹ کے قیام کے بارے میں قطر کے مستقل موقف پر زور دیا ہے، جبکہ اس اسٹیٹ کا دارالحکومت القدس ہوگا۔ جناب ٹو بینس لینڈ نے قطر کی کوششوں پر اس کا شکریہ ادا کیا، جبکہ ان کوششوں کے نتیجے میں ہی غزہ کی پٹی میں فائر بندی ہوئی ہے۔ افغانستان میں امن کی بحالی کی کوششوں میں قطر کا ایک مرکزی کردار ہے۔ افغان مصالحتی کمیٹی کے صدر عبداللہ نے قطر کے اس کردار پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ قطر اور اقوام متحدہ کو افغانستان میں امن کی خاطر ثالثی کو مزید آگے بڑھانے کے لیے قائدانہ کردار ادا کرنا چاہیے، جبکہ اس وقت کابل کی میدانی صورتحال بہت خطرناک ہو چکی ہے۔ وزارت صحت عامہ نے اعلان کیا ہے کہ ملک میں آباد لوگوں میں کووڈ-19 کے مزید 78 اور مسافروں میں سے 68 نئے کیسز رجسٹر ہوئے ہیں، جبکہ مزید 186 بیمار اب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اس طرح ملک میں اب تک اس بیماری سے شفا پانے والوں کی تعداد 2,19,985 ہو گئی ہے۔ آج ایک اور مریض جس کی عمر 67 برس تھی چل بسا ہے، وہ متعدد مستقل بیماریوں کا شکار تھا۔ ملک میں اینٹی کورونا ویکسینیشن مہم کے دوران اب تک لوگوں کو اس ویکسین کی 3,177,744 ڈوزز دی جا چکی ہیں، جبکہ صرف گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ہی دی جانے والی ڈوزز کی کل تعداد 32,682 بتائی گئی ہے۔ اور اب دوسرے اہم علاقائی اور بین الاقوامی مسائل کی طرف آتے ہیں۔ یمنی اتحاد نے اعلان کیا ہے کہ اس نے حوثیوں کی جانب سے سعودی عرب کی طرف داغے جانے والے ایک ڈرون طیارے کو یمن کی فضاؤں میں ہی تباہ کر دیا ہے۔ ادھر امریکہ نے حوثیوں سے کہا ہے کہ وہ یمن میں فوری فائر بندی قبول کر لیں۔ امریکہ نے مأرب پر حملے کے انسانی اثرات پر متنبہ بھی کیا ہے۔ دوسری جانب یمن کے وزیر خارجہ احمد عوض بن مبارک نے کہا ہے کہ یمن کی آئینی حکومت حوثیوں کو یمن کے واقعات اور بحران کے حل میں ایک مرکزی فریق تسلیم کرتی ہے۔ حوثیوں نے اس اعترافی اقدام کو کم اہم بتایا ہے اور کہا ہے کہ یمنی بحران کو حل کرنے کی تفصیلات میں جانے سے پہلے وہاں کی انسانی صورتحال کو ٹھیک کرنا ضروری ہے۔ اب لیبیا کے موضوع کو اپناتے ہیں۔ لیبیا سے متعلق جنیوا میں ہونے والے ڈائیلاگ میں ملک کے انتخابات کی آئینی بنیاد طے کرنے کے لیے بحث ہو رہی ہے۔ دوسری جانب طرابلس میں ہونے والی پہلی فوجی ملاقات کے شرکاء نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ جنیوا ڈائیلاگ میں کسی بھی لولی لنگڑی فوجی بنیاد کے بارے میں تحفظات رکھتے ہیں۔ وہاں دفاعی کمیٹی اور پارلیمانی نیشنل سیکیورٹی کی کمیٹی کے سربراہ کمال الجمل نے بتایا ہے کہ ان ڈائیلاگ میں اب تک فوجی اداروں کو متحد کرنے کے اقدامات، اس کے بارے میں قانون سازی اور اس سلسلے میں آڑے آنے والی رکاوٹوں کو ختم کرنے کے طریقوں پر غور کیا گیا ہے۔ سوڈان میں کل بدھ کے روز ایک عوامی تحریک شروع ہوئی تھی جس میں سوڈانی پیشہ ور افراد شامل ہیں، اور اس تحریک نے مطالبہ کیا ہے کہ کل کے مظاہروں پر کیے جانے والے حملوں کی تحقیقات کرائی جائے اور ان کے ذمہ داروں کے خلاف عدالت میں مقدمہ چلایا جائے۔ سوڈان کی پولیس نے الخرطوم میں ہونے والے ایک مظاہرے کو منتشر کر دیا ہے۔ اس مظاہرے کے لیے سوڈانی حزب اختلاف کی طرف سے اپیل کی گئی تھی کہ عبداللہ حمدوک کی حکومت کے خلاف یہ مظاہرہ کیا جائے کہ ملک میں اقتصادی اور معاشی حالات بہت ابتری کے شکار ہو چکے ہیں، اور اس مظاہرے کے ذریعے اس خراب صورتحال کے خلاف احتجاج کیا جائے۔ صومالیہ کی انتظامیہ نے اب اس سال اکتوبر کی 10 تاریخ کو ملک میں صدارتی انتخابات کرانے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ وہاں کے بدترین سیاسی بحرانوں کی وجہ سے ان انتخابات کو گزشتہ کئی مہینوں سے ملتوی کیا جا رہا ہے۔
قرن افریقہ یا تھورن آف افریقہ کے علاقے میں واقع اس ملک کو گزشتہ کئی سالوں سے بہت سنگین مسائل کا سامنا ہے، اور ایران کے ایٹمی مسئلے پر ہونے والے ویانا مذاکرات میں شریک روسی مندوب نے کہا ہے کہ اب یہ مذاکرات اگلے ہفتے سے پہلے ہرگز شروع نہیں ہو سکتے۔ اس نے بتایا ہے کہ متعلقہ فریقوں نے مزید وقت مانگا ہے۔ واضح رہے کہ ایران نے اپنے یہ مطالبات ایک مرتبہ پھر دہرائے ہیں کہ مستقبل میں کسی بھی سمجھوتے کو بچانے کے لیے ضمانتیں اور گارنٹیز دی جائیں۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور، آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔